الله الرحمن الرحيم اللهم لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الصلاة وفي كل الصلاة من سات الليل والنهار وليا وحفظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا أتى تسكنه زكاة وتمتعه فيها طويلا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا رتيبت بها قدم المظلوم اللهم اغفر بنا ما انت احل ولا تفر بنا ما نحن احل اللهم صل على محمد وعلى محمد بارك الله محمد في البيت مجلس كذا قبل الله واستاذ محمد في البيت بحقه بارك الله واسطہ ہے باب الحوائج تے ہتھا دا الہ ہتھا نے کسی دا بہت آج نکل میرے اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیتا علی مجلس نے بنے والے کی بکا علی دی مولا رسم آر جا وقت اللہ جو اضافہ فرما میرے اللہ میری قوم دے نوجوان دے مستقبل روشن فرما میری قوم دے بزرگان سے تو سلام دی عطا فرما تاکہ وائزی بلوائے حکم ماتیان و خداوند تعالی بلکہ محمد علی بیت اپنے زوامان شکرما میرے اللہ سنگی لکھا دعا دیکھتا ہے 1400 سال گزر رہی ہے گزر جا رہی ہے بکھاؤ ہی نہ بکھاؤ دن قرآن شاہی ہوئے سارے بار میں آقا مولا دی بادشاہی ہوئے میرے اللہ سنگی حقیقی وارث حجت خدا قائم آل محمد علیہ السلام ظہور جنت فرما صلوات سی و آواز بلند رو کی دعا مستجاب ہو جائے بھائی مجلس جب اس سے سے تو سلامتی دکھاتے ہیں آواز بلند صلوات ایک ایسی صلوات ہے رو کی زندگی تو گناہ معاف ہو جائے صلوات ایسی روح کے روزہ حضرت امام حسین علیہ السلام یاد آ جائے اجازت ہے جی بھی بخش میرے بعد تھوڑی جانی پہچانی شخصیت جناب برادر محترم جناب قاضی وسیم عباس تشریف فرمائیں خداوند تعالیٰ انہاں اپنے حفظ و امان چ رکھے بس تھوڑی کا ٹینشن زیادہ مطالبہ کیونکہ ذاکرین ماشاء اللہ آ رہے ہیں اور ڈیوٹی ہو رہی ہیں خدا تمام آدمیان ذاکرین اپنے حفظ و امان چ رکھے وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالی تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالی تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے سرکار کی نظریں ہیں گنہگار بنا سر سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے سرکار کی نظریں ہیں گنہگار بنا سر سرکار کے چہرے کو شہید منبر حسینی جناب حاجی زوال شہید نوید شکیے سر خدا یقینا انہوں نے درجات بلند ہیں لیکن دعا ہوا مولا مزید درجات بلند فرمائے انہوں نے چار سطروں پڑھ دے دیا کیونکہ اسے انہوں نے بچپن تو سن دے آ رہے ہیں بچپن تو یاد کی تھی انہوں نے چار سطروں پڑھ یاد آتے ہیں انہوں پڑھ دے دیا کہ میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے ایک فیصلہ بھی کرے بھی رسال کرتا ہے میرے رسول کو شمس و قمر سے مت پہچان رہے ایسے کام تو ان کا بلا رہتا ارے ایسے کام تو ان کا بلال کرتا ہے ایک دو نعت سنانی جرا دو ایک ادھا قصیدہ سنانا ادھا کے اندر چلو ایک پورے ہی سنا دو تو انشاءاللہ پھر میرے بعد قاضی صاحب انشاءاللہ خطاب کرما فرمان گے یا
اجازت ہے نعت پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ماشاءاللہ گگا نے گلیاں چ وی جھنڈے لگے ہیں سرکار دو عالم تے تے اج شیعہ سنی اجتماع ہے تے نعت جناب کو سنائیے جو میں نعت پڑھ رہا ہوں کہ چلو ایک بڑی درود پھر پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیک یا حبیب اللہ علی کی دل میں جگہ دیکھتے ہیں علی دل میں بابا جی دعا حسن میں کہہ رہے ہیں علی کی جو دل میں جگہ دیکھتے ہیں پھر ہوندا کیا ہے ہن رزلٹ دے رہے ہیں نتیجہ دے رہے ہیں علی سلام سر آسانی مکمل کر لحد میں وہ صلی اللہ علیہ وسلم بابا جی یاد ہے 17 ربیع الاول نو منی باول دین جدو یہ نعت میں پہلی باری پڑھی تے اے شعر پتہ نہیں کتنی بار پڑھیا لیکن مینوں یاد نہیں لیکن میں بار بار یہ شعر پڑھیا علی کی جو دل میں جگہ دیکھتے ہیں حسین سلامت رکھے اوئے ہوئے وہ اکبر نے ابو مصطفیٰ دے پھر پڑھوں پھر پڑھیے سرکار اچھا پھر پڑھوں خدا تو ان سلامت رکھے اللہ دیکھتے ہیں علی
محمد بھی سن لو پریشانیوں میں محمد بھی سن لو سبت چہرہ مرتضیٰ جناب امام حسین سلامت آصف بھائی اللہ اکبر پھر بڑی پھر بڑی ماشاءاللہ خدا تو انہوں سلامت رکھے کیا روحانیت ہے باقر بھائی ایک شعر پڑھنا انہوں واجب ہو گیا خدا آپ کو بھی سلامت رکھے آپ کی بھی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے عزاداری نیٹورک جناب باقر خان تلاگنگ تو خدا سلامت رکھے ایک بار ذرا کیمرہ گھمائیے گا جو کیونکہ یہاں بولنا واجب نہیں ہو جب اچھے بولنا چاہتے ہو واجب نہیں ہو جب اللہ اکبر عظمت مصطفیٰ پڑھے عظمت سیدہ پڑھے سلامت ہے سب تو کی ذاکر جی داد قاضی وسیم صاحب کو لینی جی لیکن سب تو زیادہ داد اج مینوں دے رہے ہو کیونکہ قاضی صاحب پورے مکمل ذاکر ہیں اے ایویں کیویں داد نہیں دیندے سارے امام زمانہ سلامت رکھے چلو ایک شعر آپ کی نظر کرتے ہیں تہاڈی نظر شعر علی کی جو دل میں جگہ دے دے
ਦੀ ਮੰਡੀ ਬਹਾਵਲ ਦੀ ਹਾਂ ਸਾਜੇ ਛੈ ਅਗਰ عظمت مصطفیٰ ایسی صلوات پڑھو جی میں ملائکہ صلوات پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ ایک قصیدہ کہ نعت میں اپنی مرضی دی پڑھی ہے پہلے محمد مینو انجمن یارکین گھگالی نے حکم کیتا ہے آخری محمد ہے قصیدہ سردار امام زمانہ بادشاہ دا قصیدہ میں انہوں نے حکم دیتا مین علی ایک شیر سرکار حجت نورا قائم آل محمد علیہ السلام اللہم صلی اللہ محمد محمد عجل عرفان بھائی راضی رہے ہیں لیٹ تھے ہو گئے لیکن راضی رہے ہیں مزہ بڑھا رہے ہیں پڑھتا روحانیت بس مجلسی آزادی الحمدللہ خدا و تعالی تمام آزاداراں کی ڈیوٹی حاضری قبول منظور ناظمین ممبر صاحب دکھ لگے گا اس بندے تے جڑا وقت امام دے فضائل سن کے انج کرے گا دس کیوں میرے تو پردہ جے آ جا میں تو سامنے دے دے دس کیوں میرے تو پیدا دس کیوں میرے تو پردا ہے جے آ جا میں تو سامنے تے تیرا کعبے تخت سجاواں گا ایک جھلک وکھا دے جے مینوں میں شوق دی چڑھ نہیں شراب چا کمرے سا
اے سورج شرما جاوے چن زہرا دایا جاوے اے رب بس یوں ہے دعا آمین یا رب العالمین کاش میرے پر ہوندے میں پرواز ہو کے عظمت امام زمانہ پڑھتا جڑا سیر علاوے ایک دو تین چار پنج کیمرے لگے ایک سرکاری قائم دا لگا جڑا انہاں پنجاں تے بھاری ہے جڑا سیر علاوے امام زمانہ جانے تے بندہ جانے عظمت امام زمانہ سے اٹھاؤ بھلا لیو تو ایسا قرآن مولا میرے تیرا اللہ بن کاری تیرے حسن دی گل میں کیا دساں یوسف صدقے باری جائے تیرے حسن دی گل میں کیا دساں یوسف صدقے باری جائے سلامت رکھے میرا نام ہے منتظر مہدی کلا میں ہی منتظر نہیں تسی بھی منتظر ہو اس منتظر دے سن مہدی ہر صبح دعا آمین یا رب العالمین میرے اللہ قرآن دی شاہی ہوئے ساڑھے بار میں آقا و مولا دی بات شاہی ہوئے ایک خبر کر کے ایسی صلوات پڑھو کہ مقام امام زمانہ علیہ السلام یاد آ جائے اپنی مثال آپ تینوں ہی مولا دے عظیم اور پیارے خوبصورت مدہ خان تشریف فرمائیں جناب نجم شیرازی صاحب جناب علی عمران جعفری صاحب جناب برادر قاضی وسیم عباس صاحب بس ہوں اتنے ذاکرہ کی موجودگی میرا لمحہ پڑھنا بنتا ہی نہیں ہاں جی گل ہے راضی رہے بھائی جان آؤ ایک قصیدہ میں کیونکہ انہوں نے اتنا سفر جو کرایا تھا قصیدہ انہوں نے پڑھ لیا امام زمانہ تو انہوں سلامت رکھے اجازت ہے قصیدہ امام صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ دیے نادے علی کرن حسین دا پڑھ دیے نادے علی کرن حسین دا پڑھ دیے نادے علی کرن حسین آہ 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 آ
صدا لئی لا الہ الا انت لا الہ الا انت موت کا شکر کئی سنا دے پڑھے شان قران پڑھے شان قران زندگی ہے دل دی بس انا حسین دا تائیں دیکھا اچھا اے زندگی میرے تابع تبھی میں زندہ ہوں قضا بھی ہے میری بھاندی جبھی میں زندہ ہوں حسین نے اسے پہ پڑھ کر قرآن کہتا رہا یزیدیت کو بتا دو ابھی میں زندہ ہوں یزیدیت کو بتا دو ابھی میں زندہ ہوں قاضی صاحب یہ ریموٹ دیجئے گا اپنا ہن شیر پڑھن دا لطف آئے گا انہاں دا ریموٹ لے کے ادارا لیا ہے پکا پکا نہیں لیا واپس کر دیواں گا جان لے گیا کئی سادہ یزیدیت کو بتا دو کہ ابھی میں زندہ ہوں سر اٹھاؤ حلالیو آج دو سترہ بعد میں ریموٹ واپس بھی کرنا ہے سر اٹھاؤ ہلالیو آج گا دیکھو ڈر دے بے حیا بے شرم بے حیا بے شرم چاچو ذرا جلدی پوے جلدی پوے ذرا جلدی پوے زندگی درا دو اے فرنٹ والے نے آج گا دیکھو ڈر دے بے سلامت رکھے مرزا صاحب خدا انہاں ہتھوں نوں کسے دا محتاج نہ کرے جڑے ہتھ حضمت اہل بیت چ اٹھ رہے مولا تانوں کسے دا محتاج نہ کرے بھیڑ آئیے بھرا دی لاش تے ماشاء اللہ علی رضا کھوکر بھائی پاڑے سن کہ بھین بھرا دی لاش تے پہنچی ہے پہلے حسین علیہ السلام دی لاش تے پھر غازی سرکار دی بھراواں دی لاش تے آئی میں نجم شرازی بھائی علی بھائی قاضی صاحب میں اتنے جملہ دینا چاہ رہا سا لیکن وہ پھر جلدی دے نال گزر گئے ہو جانی مجلس اس جملے تے جدو بھیڑ بھراواں دی لاش تے پہنچی آئی ہائے کر دے پتہ ہی نہیں چلتا پیا کہ بھیرا زیادہ زخمی ہے سلامت رکھے کوڑیاں نال بھرا دی لاش تو پتھر ہٹایس پھر ٹوٹے نیزے ہٹایس استاد محترم دا ایک جملہ یاد آ گیا خدا اس ثواب انہاں دی روح نوں ہوئے بی بی اتھو بوسا دتائی جتھو رسول اللہ چمدے ہیں اللہ بھین بھرا دی لاش تے رو کے اندی حسین اج مینوں دس میں تینوں کیا آ کے رو
مظلوم کربلا دی لاش علی آواز ہے بھین میں رئیس مدینہ کے رو بھین میں نواب کربلا کے رو آئے کرتے نہیں جن کو جنازہ پر ہوتا ہوئے نواب کربلا دا نام ہے بھین پیرا دے پاس لے کے دی حسین اٹھ کے دے تسری نواب مدینہ کے اللہ اللہ توڑی ہائے قبول فرماوے جس ہائے کی دی توڑی نسل آباد 16 فٹ زمین تو بلند ہے یزید کمینے دا تخت خدا لانت کرے یزید ایک کمینہ تخت بیٹھا ہے یزید کمینہ دربار چکے سین فضا دی کنڈ تے آلی ہے سین دا مت سنی رون علی شکل بنا بوے شیعہ تے واجب ہے ہائے کر دے تیرا ہائے کرنا احتجاج ہے خدا گواہ احتجاج ہے جے دیوا سے اسی اکٹھے ہوئے میں کہا کہ بابا جی کے سین فضا نظم ممبر سے سین فضا دی کنڈ تے آلی ہے سین دا مت ایک کمینہ تخت بہ کے انگل دا اشارہ کر کے دا مینوں دس سے نہ چو زین خدا تیری ہائے قبول فرما دے شہزاد بھائی یہ کمینہ دا جڑی سفید والا نی بی بی کھڑی ہے نا ساجد شاہ جی ان دی کنڈ پیچھے بی بی کھڑی ہے جڑی پھرا تو ود کے تیرے حکم دی نہ فرمانے یادہ ہٹاؤ اے ضعیفہ نو ہٹاؤ بھگانی آلے اس نے ظلم دا تازیانہ چاہے آدھا ضعیفہ ہٹ جا بی بی فرمایا خموش اے کربلا نہیں شان ہے چاچا جی ہائے کر دے لے پہلا تازیانہ اس نے سین فضا دے متھے تے مارے نجب بھائی اتھو خون جاری ہوئے جناب فضا ملکہ زنجبار دا اللہ علی حسین کے متھے تے خون لگا بی بی ہولے جی آواز دے کے دی اما فضا ہٹ جا اما فضا ہٹ جا بی بی رو کے دی زینب خموش ہو جا لو شراب کر دی دے اللہ وہ بندہ آئی ہے جو سجد کا ہائے نہیں کی اللہ اکبر اس نے دوسرا تازیانہ مارن دی کوشش کی تھی بس ایک وین کرنا جتے بھین بھیرا دی مور لگی دوسرا تازیانہ ہو سکتا ہے میرے بھائی نہ بیٹھے ہوں دے تو میں تھوڑی مجلس طویل پڑھ دا لیکن میرے سارے ہی بڑے پیارے خدا انہوں اپنے حفظ و امان سے رکھے حاضرین منافقین شر شیطان تو میرا اللہ محفوظ رکھے اللہ اکبر اس نے دوسرا تازیانہ مارن دی کوشش کی تھی بی بی دی باہر والے سپاہیاں تے نظر پئی ہے بی فرمایا سعید اے سعید کون ہے یہ حبش تھا سعید ان جائے جن چھک دے پاس پانی آئے آدھا ضعیفہ تم نے بلایا بی بی فرمایا ہاں میں بلایا بی بی فرمایا اللہ نہ بلاوے تو حبش تھا نہیں یہاں دا ہاں ضعیفہ میں حبش تھا بی بی فرمایا کہ تو حبش تھا ہے کہ میں انداز تیری بادشاہ سونی آئے کی سونی آئے کی بابا سعید ملکہ زنجبار حضرت بی بی فضا فرما رہے ہیں اگر تیری بادشاہ تینوں اس دربار چ مل جاوے گگانی ہائے کر دے گگانی والے ہائے کر دے جدو آکھے تیری بادشاہ اگر تینوں اس دربار چ مل جاوے سید دادا اے سعید حبشی دی اکھاں وچ غصہ آ گیا آدھا ضعیفہ خاموش شرابی دا دربار ہے اللہ نجم بھائی ملکہ زنجبار والاں دا پردہ بنایا بی بی پردہ ہٹا کے اندھی سعید ویکھ میں اوہی میمونہ نہیں جتنے سعید حبشی دے نال سپاہی ہیں انہ تلوارا نے عام چو کڈ لیاں میں 14 دی بارگاہ چ کھڑا لی بھائی نجم بھائی قاضی صاحب ہو جانی مجلے سے جملے تے مشکل ترین دعا دل چرا کے ہائے کر دیں ہو جانی مجلس سے جملے تے اتنا مور والا جملہ میں تیری جھولی چ پاؤں لگا نہ بھی رونا وے تو سنی رونا لی شکل بنا پوے شیعہ دے واجے دے ہائے نہیں کرے جے میں جنازہ پہ اٹھا وے جب سید حبشی دے سپاہیاں تلواراں نے عام چکڑیاں 4 سال دی سیدزادی اگے ود کے دی دادی کے تیرے رشتہ دار خدا تیری ہائے قبول
یزیدیت نو تباہ و برباد کر کے، 14 دی قسم ہے سارا مضمون اپنے بھراواں کان چھوڑتا، یزیدیت نو تباہ و برباد کر کے پونے دو سال دے بعد بی بی پہنچن مدینے، بی بی فرمایا سجاد یہ دھیاں اپنے پیکے شہر جاؤں نا نجم بھائی، 14 دی قسم انہاں نو گلیاں دیاں اٹاں بھی یاد ہوندیاں، بی بی پونے دو سال دے بعد پوچھت پنڈ سجاد مینو دس کیڑا شہر ہے، خدا درجات بلند کرے استاد محترم ملک ساجد صاحب دے اور جناب قبلہ آغا نسیم عباس صاحب دے، ملک صاحب پوچھے آئی آغا نسیم صاحب کو کہ قبلہ بی بی کے اتنے رشتے تھے مدینہ شہر کے ساتھ، پھر بی بی کیوں پوچھا سجاد یہ کون سا شہر ہے؟ اس جملے دا ثواب مولا دے منظور نظر ذاکراں دی روح نو ہوئے، آغا نسیم صاحب فرمائے ملک ساجد بی بی اس واسطے سے پوچھا تھا سجاد یہ کون سا شہر ہے کیونکہ بی بی نے مدینہ ہی پہلی بار باہر سے بی بی فرمایا سجاد میں نے رسول اللہ دی قبر تے لے جا، میں نانے نال کچھ گلاں کرنی ہیں، بہ گئی بی بی نانے محمد دی قبر تے، قبر حلی قبر چ آواز آئے تھی زینب کیویں گزری گئی، مدینے تو کربلا، کربلا تو شام، شام تو پھر مدینہ، کیویں گزری گئی ایویں نانے محمد دی قبر نہ بی بی انج لپٹی ہے جویں مدتیاں وچھڑیاں دھیاں ماں نہ لپڑیاں، بی بی رو کے دیا نانا کیا دساں تیرے دین دی خاطر کربل وچ سونی ہائے کی تھی، سونی ہائے کی تھی، میں برگا وے بی بی فرما رہے نانا میں ایک بڑی خاموشی نے جملہ سنیا، بی بی فرما رہے نانا میں جل دیا پل دیا خیمیا سر تو قرآن میں وینو کر لگا بابا جتے بھین بھرا دی مہر لگی ہے، مشکل ترین دعا دے جرا کے فقر سے دے ہاتھ ماری دے آئے گئی نا قبول ہوئے آنے سانسلے منی بھاو دی کسے مجھے سے چلا تو آنے ہاتھ ہو سن میرا کے بانو سی نجب ہی پیرا تشمیر رسول اللہ کا قرد جو مہر آئے کیا رہنے آلی سین دے ہاتھا نظر پہی رسول اللہ فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم